بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ناظرین، آج ہم اس زوم کلاؤڈ میٹنگ کے بارے میں ڈسکس کریں گے۔ بہت ساری نیشنل اور انٹرنیشنل کمپنیز آپس میں جو میٹنگز آرگنائز کرتی ہیں ویڈیو کالز اور شیئرنگ کے حوالے سے، وہ اسی زوم کلاؤڈ میٹنگ کو بہت زیادہ کمپنیاں یوز کرتی ہیں۔ تو زوم میٹنگ کو ہم کیسے خود استعمال کر سکتے ہیں اور کیسے جو ہے اس میں میٹنگ کو اٹینڈ کر سکتے ہیں، اس کا طریقہ کار انشاءاللہ میں اس میں تفصیل سے بتاؤں گا۔ تو جو دوست ہمارے چینل پر نیو ہیں، ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ان تک جلد پہنچ سکے۔ تو ناظرین، آپ نے صرف جسٹ یہاں پہ سرچ کرنا ہے سرچ باکس میں زوم، تو اوپر آ جائے گا زوم کلاؤڈ میٹنگ۔ تو آپ نے یہ جو زوم کلاؤڈ میٹنگ آئے گا اس کو کر لینا ہے انسٹال، ٹھیک ہے؟ تو ہم اس کو انشاءاللہ انسٹال کرتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی ریٹنگ 4.0 ہے اور یہ تقریباً 27 MB کی اپلیکیشن ہے، اور اس کی ریٹنگ 3+ جا رہی ہے، ریویو اس کے 4.0 ہیں، اور اسے 100 ملین سے زیادہ مرتبہ ڈاؤن لوڈ کیا جا چکا ہے۔ یہ نیچے اس کی ساری ڈسکرپشن لکھی ہوئی ہے، اور یہ لاسٹ پہ جب اپڈیٹ ہوئی ہے تقریباً 7 اپریل 2020 کو اس کو پیچھے سے اپڈیٹ کیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ انسٹال ہو رہی ہے، 27 MB کی اپلیکیشن ہے۔ اس میں کیسے یہ انسٹال ہو چکی ہے، اس میں ہم کیسے میٹنگز کو اٹینڈ کرتے ہیں، دیکھیں آپ نے کرنا کیا ہے۔ آپ نے سمپل یہاں پہ جو ہے نا اوپن اس کو کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اوپن کرنے کے بعد آپ نے اس میں جوائن اے میٹنگ کو کلک کرنا ہے۔ یہاں پہ آئی ڈی، جو بھی زوم میٹنگ کی آئی ڈی ہوتی ہے، جیسے میں اب یہ 737 ٹھیک ہے، ایک منٹ۔ تو ناظرین، جیسے ہی آپ اس کو جوائن میٹنگ کریں گے، اوپر آپ سے میٹنگ آئی ڈی مانگے گا، اور نیچے وہ یہ جو گلیکسی J7 Prime لکھا ہوا ہے، اس کی جگہ آپ اپنا نام لکھ سکتے ہیں میٹنگ میں، اور آپ کا نام نظر آئے گا۔ اب یہ جوائن میٹنگ جو ہے وہ یہاں پہ ہم اس کی آئی ڈی لکھ کے بھی جوائن کر سکتے ہیں میٹنگ کو، اگر وہ نہیں تو آپ کے پاس واٹس ایپ میں کمپنی نے کیا کیا ہوتا ہے، لنک بھیجا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ دیکھیں، جیسے یہ ہمارے پاس ایک زوم کلاؤڈ میٹنگ کا لنک موجود ہے، ٹھیک ہے؟ جوائن زوم میٹنگ کے نیچے لنک موجود ہے نا، جسٹ اس کو کلک کریں گے تو یہ دیکھیں 737 489 اور 0051 جو ہے، یہ ہمارے پاس زوم میٹنگ کی آئی ڈی ہے جو ہم لکھ سکتے تھے۔ اس کا پاسورڈ ہے 692017۔ ایسی ہر جو میٹنگ ہوتی ہے اس کا پاسورڈ الگ بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ کسی کا سیم نہیں ہوتا سب کا، تو آپ نے وہ نوٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے نا؟ 692017۔ آپ نے یہ جو جوائن زوم میٹنگ کا لنک ہے اس کو کرنا ہے کلک۔ تو یہ دیکھیں، زوم ہم نے زوم کے ساتھ کنیکٹ ہونا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہم سے مانگے گا پلیز انٹر یور نیم، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں، میں یہاں پہ نیم لکھتا ہوں۔ نیم لکھنے کے بعد یہ ہم سے اس کا پاسورڈ نہیں، یہ جوائن ہو گئے، ٹھیک ہے؟ اگر وہ پاسورڈ مانگتا تو ہم اس کو یہ 692017 دیکھیں اوپر شو ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ انسٹال ہو چکی ہے، اور یہ ہم میٹنگ، یہ دیکھیں کال وائیوا ڈیوائس آڈیو، یہ اگر آپ کے پاس آ جائے تو اس کے اوپر کلک کرنا ہے، تو آپ کی یہ اب جو مائک ہے وہ بھی اوپن ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پہ پارٹیسپینٹ کے اوپر اگر کریں گے تو یہاں پہ صرف ابھی میں اکیلا ہوں، یہ صرف آپ کو بتانے کے لیے تھا، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے زوم میٹنگ آپ خود آرگنائز کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔